اپنے نبی پاک سے او پیار کریں گے ہم اپنے نبی پاک سے او پیار کریں گے ہر حال میں سرکار کا میلاد کریں گے ہر حال میں سرکار کا میلاد کریں گے جشن میلاد کی رونق پیارو مرتے سنی مرتے رہیں گے اپنے نبی کی عظمت کا چرچا کرتے سنی کرتے رہیں گے ملاد پر ہی پیسوں کی بات کیوں یاد آتی ہے ہیپی نیو ایئر نائٹ ہو کروڑوں کی آتش بازی ہوتی ہے کوئی پوسٹ نہیں لگا تھا اتنی آتش بازی کی ہے کسی غریب کی بچے کی شادی کروا دیتی تب غریب کی بچی یاد نہیں آتی ساری پیٹ میں مروڑ ان کو ملاد کے ٹائم پر ہوتی ہے بغض بھی ہے تو حضور کے ملاد سے کیا بدنصیبی ہے ان کی ان کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ غریب کی بچیوں کی شادی بھی یہ میلاد والے کرواتے ہیں میں نے خود سما ٹی وی پر نیوز دیکھی تھی کہ فیصل آباد میں 12 ربیع الاول کی حضور کی ولادت کی خوشی میں غریب بچیوں کی شادی کروائی گئی کافی بچیوں کی ماشاءاللہ بولو سبحان اللہ تیسری لائن میں جواب ہے جس کا جواب ہو تیسری لائن سن کر بولے گا سبحان اللہ کچھ جلنے والے دیکھ کے کہتے ہیں ہمیشہ سرکار کی آمد پہ لگاتے ہو کیوں پیسہ جواب یہ پیسہ تو کیا چیز ہے ہم گھر بھی لٹا جائے تو کیا چیز ہے سر میں لٹا دے کوئی نہیں جہاں جو میں سرکار کے جیسا میرے نبی آگئے مرحبا یا مصطفیٰ پیارے نبی آگئے مرحبا یا مصطفیٰ لجپال نبی آگئے مرحبا یا مصطفیٰ صاحب معراج نبی آسیوں کی لاج نبی نبیوں کے سرتاج نبی قلب تھے اور آج نبی نو جگہ کے راج والے مر نبی ابھی ہر حال میں سرکار کو میلاد کریں گے تکلیف ہوتی ہے ان مرچیں بھی لگتی ہیں تکلیف ہوتی ہے ان مرچیں بھی لگتی ہیں اگلی لائن سن کر ذرا سبحان اللہ مزے سے بولیے گا جب بارویں پہ لائٹوں سے گلیاں بھی سجتی ہیں جب بارویں پہ لائٹوں سے گلیاں بھی سجتی ہیں تو دیکھ کے جھنڈوں کی بہاریں تعظیم نبی ہو تو سبھی اچھی لگتی ہیں اب جس کو اچھی لگتی ہاتھ اٹھا لے سرکار کی آمد آقا کی آمد پیارے کی آمد سب مل کر بولو اور اونچا بولو اسٹیج والو جذبے سے بولو للکار کے بولو سرکار کا میلاد کریں گے ہر حال میں سرکار